जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाह हुसैन यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद। आज हम आपको लेके जाएंगे एक ऐसे इंफॉर्मेटिव सेशन की तरफ जो हमारे लिए तो इंफॉर्मेटिव है ही है, आपके लिए भी बहुत इंफॉर्मेटिव होगा। आज हमारे मेहमान हैं पंजाब इंफॉर्मेशन कमीशन के जनाब शौकत अली साहब, जो हमारे पूरे स्टाफ को बताएंगे कि ये जो राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट है ये किस तरह से काम करता है, ये कहाँ कहाँ पे इम्प्लीमेंट हो सकता है और हम इसको किस तरह बेहतर तरीके से यूटिलाइज़ करते हुए मुख्तलिफ अदारों से इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं। तो आइए नाज़रीन, अब हम चलते हैं सेशन की तरफ जहाँ पे बहुत कुछ हमें सीखने को मिलेगा। तो कोई भी दरख्वास्त गुजार किसी भी महकमे से कोई भी मालूमात तलब कर सकता है और वो महकमा इस चीज़ का पाबंद है, जहाँ से वो इंफॉर्मेशन मांगेगा वो 14 रोज के अंदर उस इंफॉर्मेशन वर्किंग 14 दिन के अंदर मालूमात फराहम करने के पाबंद हैं। अगर वो मालूमात उनको नहीं मिलती, उसका कोई जवाब नहीं आता, वो पार्शली जो मिलती हैं, अगर वो 14 दिन के अंदर वो फेल हो जाए मालूमात फराहम करने से और एप्लीकेंट अब कोई और तरीका ढूंढना चाहता है तो ये कमीशन है जहाँ आके वो कंप्लेंट दर्ज करवाए। उसके बाद कमीशन की तरफ से एक ऑर्डर इशू होगा, उस महकमे को उन्हें पाबंद किया जाएगा कि आप मालूमात उसको दें, अगर नहीं दी तो क्यों नहीं दी। और अब उनको हम एक नेक्स्ट डेट पे बुला लेते हैं, या तो हमें आके बताएं कि हमने इंफॉर्मेशन दे दी है, या हमें आके बताएं कि इंफॉर्मेशन नहीं दे रहे, या हमें ये बताएं कि जी ये फलां एग्जाम्पशंस में फॉल करती है इसलिए ये मालूमात इनको नहीं दी जा सकती। लेकिन उसके लिए भी ज़रूरी है कि वो एक ख़त लिखें, जिसे हम स्पीकिंग ऑर्डर कहते हैं, चिट्ठी लिखें उस बंदे को कि जनाब आपने मालूमात मांगी थी, ये पीसेज ऑफ इंफॉर्मेशन हम आपको दे रहे हैं, ये हम नहीं दे रहे और इसकी ये वजूहात। अगर वो ये नहीं कर रहे तो वो अपनी जिम्मेदारी सही तरह से अदा नहीं करें। अब कमीशन का रोल उस वक्त आएगा जब मालूमात नहीं मिलेगी। कमीशन उनको बुलाएगा, 1 दफ़ा 2 दफ़ा 3 दफ़ा, उनको फिर पाबंद करेगा कि ये इंफॉर्मेशन आप दे दें, ये ना दें। अगर वो कहें नहीं जनाब इससे मुल्क के दिफा को खतरा है, इससे फलां बंदे की जान को खतरा है, तो 8 एग्जाम्पशन हैं। कमीशन ने फैसला करना है क्या वो एग्जाम्पशन उनको दी जा सकती है कि नहीं दी जा सकती। मेरे तजर्बे के मुताबिक अभी तक तकरीबन 95% हमने टर्न डाउन कर दिया रिक्वेस्ट एग्जाम्पशन की। हम ये समझते हैं कि ये इस एग्जाम्पशन के पीछे मुतल्लिका अदारा छुप के इन मालूमात को छुपाना चाह रहे हैं। तो वो फिर हम उसके ऊपर एक फैसला सादर कर देते हैं जब वो देखें कि मालूमात मिल चुकी हैं, केस को डिस्पोज ऑफ कर देते हैं। हम ये देखें कि हमने उनको पाबंद कर दिया है, वो मालूमात फिर भी देने से कासर हैं या कौम पसार बैठे हैं, तो हम उनको सजा दे सकते हैं। 50,000 रुपीज़ तक हम उस बंदे को जिसने मालूमात होल्ड करके बैठा है उसको पाबंद कर सकते हैं 50,000 तक। लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि 50,000 दे के वो मेरी जान छूट गई है, नहीं, फिर हम किसी और के जुम्मे लगा देते हैं। हम उस के हेड को आइंदा से कहते हैं कि अब तुम जिम्मेदार ठहरोगे आइंदा से। तो इस तरह से है। अगर उसी दौरान कोई एप्लीकेंट आके ये कहे जी मालूमात तो इन्होंने क्या देनी थी, इन्होंने वो जला दी है मालूमात, मैं इल्जाम नहीं लगा रहा, लेकिन आप सुनते हैं अमूमन टीवी पे कि जी एनडीए के रिकॉर्ड रूम में हर 6 महीने बाद बिजली से आग लग जाती है। अगर कमीशन इसके ऊपर तहकीकात कर सकता है और कमीशन ये समझता है कि ये ठीक है इल्ज़ाम, तो कमीशन 2 साल तक उस बंदे को कैद की सजा के कलंदरे गवर्नमेंट को भिजवा सकता है। ये है जी ओवरऑल। और इसके अलावा हमारे कदीर साहब ये रजिस्ट्रार हैं जिनके गिर्द ऑपरेशन काम घूमता है, तो इनके आने का मेन मकसद ये था कि ये आप सबसे भी मुतारिफ हो जाएं। जब आपके वो जहाँ पे आपने फैसिलिटेशन या वेलिसिटेशन डेस्क खोल रखे हैं या जो ये ओपन कचहरीज होती हैं वहाँ पे मोस्ट ऑफली वो तशरीफ ये जाया इनका जो नंबर है ना वो रिस्पॉन्स नहीं देते। मैंने बड़ी कॉल्स की तो मैसेज किए, इन्होंने मैसेज देके बिल्कुल। असल में उसकी प्रॉब्लम पता है क्या है, मेरा ख्याल है इनको दिन में 200 कॉल ले आती है, तो जो रजिस्टर्ड नाम है वो तो उठाते होंगे। तो हमारी तरफ से पैसे लगी थी डीसी साहब को के पता चले कि रासायनिक के खिलाफ बेटियां कितनी इंडस्ट्री में कंपनियों में बनी हुई है, ये सारी चीजें छोड़ देते थे जिसकी वजह से डिपार्टमेंट में वेकेंसी बच जाती थी। ये कौन मांग रहा है, इवन के डिपार्टमेंट ने हमें निशाने पे रखा हुआ था कि वो तो कोई शहरी मांग नहीं सकता।
तो थोड़ा सा हमारी बहनों को कलीग्स को पता चले कि हम कौन कौन से अदारों से किस तरह की इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, क्योंकि हम प्रैक्टिस करेंगे तो वो अदारों की प्रैक्टिस होगी। तो थोड़ा सा explain करें। आप किसी भी महकमे से कोई भी मालूमात ले सकते हैं। मसलन LDA से आप कहें कि जी फलां कमर्शियल प्लाजा है, मुझे बताया जाए ये अप्रूव्ड है कि नहीं है, इसके ऊपर कितनी फीस जमा हुई है, ठीक है। तो फिर वहाँ पब्लिक ने आना जाना है जी, तो हमें पता होना चाहिए वो सेफ है कि नहीं है। हमें ये पता होना चाहिए कि हमारे टैक्स से जो अदारे पनप रहे हैं, LDA जिसे मैं कह रहा हूँ, क्या उन्होंने उन लोगों को कोई सहूलत नहीं दे दी, और क्यों दे दी है। तो कहने का मतलब आप हर मालूमात मांग सकते हैं, इवन वो अदारे जो हम अमूमन समझते हैं कि ये सरकारी अदारे नहीं हैं, जरा भी कोई शक है तो आप जरूर मांगे। यही होगा ना, कल को साबित हो जाएगा कि वो गैर सरकारी है तो चले कोई बात नहीं। मैं उसकी मिसाल यूं दूंगा कि लाहौर जिमखाना समझा जाता है जी, ये एक क्लब है, इसमें जो रऊसा हैं वो इकट्ठे होते हैं, खाने वाने खाते हैं, गप्पे मारते हैं। तो उससे किसी ने कुछ मालूमात मांगी, उन्होंने नहीं दी जी, ये एक प्राइवेट क्लब है, इसमें तो गवर्नमेंट की कोई फंडिंग नहीं। तो उसने हमारे यहाँ दरख्वास्त दे दी, तो उसके ऊपर फिर उनके बहुत वकला आए हमारे पास, क्योंकि वकला बहुत सारे मेंबर्स हैं उनके। तो उसमें एक बड़ी लैंडमार्क जजमेंट थी हमारे कमीशन ने 10 पेज की थी, उसमें 99% हमारे जो हैं जिनका मैंने पहले जिक्र कर चुका हूँ, चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर, वो एक्स जज भी हैं, उसमें बेशतर उन्हीं का फीडबैक थी सारी, इंक्लूडिंग अस एज वेल। लेकिन अब देखिए, अब वो गवर्नमेंट का कोई डिपार्टमेंट नहीं, लेकिन हमने उसमें क्या लिखा, हमने ये लिखा कि ये माल रोड के ऊपर लोकेटेड है, 112 एकड़ जमीन है, एक तरफ पे माल रोड है, एक साइड पे जेल रोड है, एक साइड पे गंदे नाले वाली सड़क है। ये इतना बड़ा कमर्शियल हब है कि अगर इस जमीन को गवर्नमेंट ऑफ पंजाब कमर्शियल मौजू पे इस्तेमाल करे तो अरबों रुपए टैक्स ले सकती है, अरबों रुपए कमा सकती है। और खैरियत से आप लोग 6,000 रुपए पे आपने ये सारी कितनी 6,000 5,000 117 एकड़ और 5,000 कुछ रुपए ली जा सकती। और हमने यही कहा कि क्या ये एक बहुत बड़ी अमाउंट गवर्नमेंट ऑफ पंजाब आपको नहीं दे रही है, दूसरे लफ्जों में बिलियंस ऑफ रुपए देती है। उसके ऊपर फिर वो हाई कोर्ट में चले गए, हाई कोर्ट ने हमारे फैसले को कैरी फॉरवर्ड किया। तो कहने का मतलब, मैं बताने का मतलब ये था कि कोई भी अदारा है, आप आने वाली खवातीन को ये बताएं, वो अपने घर जाके बताएं कि आप किसी भी अदारे से कोई भी मालूमात मांग सकते हैं। जैसे आपने बात की, कोई असिस्टेंट कमिश्नर है, कोई डिप्टी कमिश्नर है, कोई पिछले दिनों जो हमारे साथी इस्लामाबाद में बैठते हैं, उन्होंने कैबिनेट सेक्रेटरी ग्रेड 22 का ऑफिसर, उसको भी जुर्माना दिया, उन्होंने तो मालूमात फराहम नहीं की। हम यहाँ कई लोगों को कर चुके हैं। तो ये है इसमें मेनली। और वो खवातीन जो उधर से तशरीफ लाई हैं सेंटर से, तो ये चाहेंगे कि एक तो उनकी ट्रेनिंग की बात की आप लोगों ने, उसमें आप तशरीफ लाई थी, आप बता रही थी कि उन 4 सेंटर्स के अलावा कोई 2 और सेंटर भी आते हैं। तो एक हम जो ट्रेनिंग कर रहे हैं उनके लिए, लोकल गवर्नमेंट के लिए, 31 जुलाई और 1 अगस्त को 2 दिन होगी ट्रेनिंग। उनके 100 पीपल हैं, 50 एक दिन आएंगे, 50 एक दिन। अगर आपको लोगों को आसानी है तो आप में से टोटल 12 हैं अफराद, तो 6 एक दिन आ जाए, 6 के अंदर उनके साथ ही हम आपकी ट्रेनिंग करा लाहौर में। तो मान लो कि सॉरी, ये फिरोजपुर रोड पे होटल है, वो हम आपको तफसीलात शेयर कर देंगे। आप में से 6 खवातीन 31 को आ जाएं, 6 फर्स्ट को आ जाएं, हम उनको बता देंगे और वहाँ हम ही उनकी ट्रेनिंग करेंगे। उसी एक्टिविटी के अंदर इनको भी रुडिमेंट्री ट्रेनिंग तो हो ही सकती है। बाकी जब भी मौका बनेगा वी आर अवेलेबल। अगर आप किसी सेंटर में भी कहेंगे, हम वहीं भी जाने को तैयार हैं, पुलिस कचहरी पे तो जाएंगे। और जो सेंटर्स आपके हैं, अगर आप लोगों ने एग्री किया तो हम चाहेंगे वहाँ को इस मौजूद के ऊपर स्टैंडीज दे दें, पॉम्फलेट दे दें, ताकि जो भी खवातीन आए आप उनको एक आध पेज हवाले करें, बेटा पढ़ना जानती हो तो ठीक है, नहीं तो घर जाके किसी से पढ़ाओ। और ये एक नई चीज सामने आई है यहाँ पे, ये आप लोगों के लिए है जिनकी जो कहते थे ना यानी सुनता कोई नहीं, तो ये मेनली कमीशन उन लोगों के लिए है। उन लोगों को ये बताने की जरूरत है कि आप लोगों के लिए, तो ताकि उनको एम्पावरमेंट का एहसास हो जाए। अब देखिए कि
14 days, within 14 days information 14 working provided by that department. वर्किंग डेज। हाँ जी, वर्किंग डेज में। अच्छा, अब होता क्या है, जो हमारी प्रैक्टिस रही है, काफी सालों से हम इस प्रोसेस से गुजरे, हम एप्लीकेशन देते हैं, वो हमें मना नहीं करते, लेकिन वो हमें डिले जरूर करते हैं। कहेंगे जी हम आपको 14 दिन पूरे हो गए तो अगले 2-4 दिनों में दे देंगे, या 1 वीक हमें मजीद और दे दें। अब आप हमें ये थोड़ा सा प्लीज इसमें गाइड कर दें कि हम मजीद कितने दिन, 14 दिनों के ऊपर हम कितना दिन हम वेट करने के बाद फिर हम आपसे राब्ता करें, क्योंकि वो इनकार नहीं कर रहे, वो डिले जरूर करते जा रहे हैं। लिखा हुआ उसमें मैम, उसका स्पेसिफिक जवाब देने से पहले मैं पहले माहौल की बात करता हूँ। जी हम और आप सब एक ऐसे माहौल में रह रहे हैं जहाँ पे समझा जाता है कि ये मालूमात जो है ना, इसको लोगों से साझ करना, उस मालूमात की क्या जरूरत पड़ी है। बिल्कुल। ये सिर्फ जो रूल कर रहे हैं या सीनियर लोगों के पास मालूमात होनी चाहिए, वहाँ पर नास की क्या जरूरत पड़ी। ठीक, ये माइंडसेट है। अच्छा, इस माइंडसेट को भी हमने चेंज करना, और इस माइंडसेट के अंदर हमने एफर्ट करके मालूमात भी लोगों को दिलवानी है। इन चीजों को मद्देनजर रखते हुए हमारी ख्वाहिश नंबर 1 ये होती है कि किसी ना किसी तरह से मालूमात मिले। मुकम्मल नहीं मिलती तो टुकड़ों में मिले, 14 वर्किंग डेज में नहीं मिलती तो 2 महीने में दे दें, 15 दिन में दे दें, महीने में दे दें। तो सो पनिशमेंट हो सकती है, जैसे सर ने कहा उसके अंदर लिखा है, उसके अंदर लिखा है 14 वर्किंग डेज। 15वें वर्किंग डेज में हम उनको जुर्माना भी कर सकते हैं। ठीक है, हम तो उनके बारे में सख्त ऑर्डर भी पास कर सकते हैं। लेकिन हो ये रहा है मैडम कि इतने साल होने के बावजूद बहुत सारे लोग ऐसे पेश होते हैं, सीनियर अफसर जिनको पता ही नहीं आरटीआई भी कोई है, उन्हें उस वक्त समझ आई जब मुझे आपसे पेश होना पड़ा है उस दिन। तो जब इस माहौल के अंदर है, हम पंजाब के अंदर आधा पाकिस्तान है, आधा पाकिस्तान का मतलब 14 करोड़ आवाम है, तो उनको शुरूशनास कराना, फिर उनको ये समझाना कि ये अब वो वक्त खत्म, अब आपको मालूमात शेयर करनी पड़ेंगी। फिर वो लोग जो इस फाइल को नहीं देना चाहते, खा वो 50 लाख रुपया रिश्वत देने को तैयार है, ऐसे लोगों की देखकरी करना। तो ये सारा मिल मिला के इसमें जो आपका सवाल का फाइनल जवाब ये है कि हम उस वक्त उधर जा रहे हैं जब बहुत बड़ी मजबूरी है, यानी ये पीस ऑफ इंफॉर्मेशन सामने पड़ा है और होल्डर जो है वो पांव पसार के बैठ गया है, कोई एम्बिग्विटी नहीं हमारे पास रहेगी, तो फिर हम ये करते हैं। अब हमारे ऐसे चीजों का क्या एट द एंड ऑफ द डे वो बाद में बात करें। तो ये है जिसके हमारी एक लंबी हिस्ट्री, हमको 20 सालों से काम कर माशाल्लाह। मुख्तार अहमद अली साहब भी हमारे कोलीग रहे। मुख्तार साहब इस मौजूद अथॉरिटी जी, अथॉरिटी। तो संगत डेवलपमेंट फाउंडेशन एक्चुअली फाउंडर मेंबर एंड फ्री एंड फेयर इलेक्शन है। माशाल्लाह। अच्छा जी, और जब मुख्तार साहब मेरे पास प्रोजेक्ट डायरेक्टर से, मैं उसके चेयरपर्सन, ठीक, तो वो भी फाउंडर मेंबर है, मैं। माशाल्लाह। तो ये इंफॉर्मेशन राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के ऊपर, उसकी इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर हमने जॉइंटली बड़ी कोशिश की। जी, जहाँ हम जो बैठे हैं, यहाँ हम 2 तरह के स्टाफ मेंबर हैं। जी, एक वो है जो इस प्रोजेक्ट पे अभी उनकी की हायरिंग हुई है, जी, बिल्कुल नए। ठीक। एक वो है जो पिछले 20 सालों से काम कर रहे हैं। जी, जी, जो 20 सालों से काम कर रहे हैं ना, उसमें हमने ये आरटीए का इस्तेमाल बहुत ज्यादा किया। यानी वन ऑफ द मेजर एक्टिविटी थी, फंडेड एक्टिविटी, कि हम गवर्नमेंट को लेटर लिखते थे, वो जवाब नहीं देते थे, फिर हम लेटर और लिखते थे, फिर केसेस भी करते थे मुख्तार साहब के आने से पहले बाद में। ठीक, तो एक तो ये हमारा वो एक्सपीरियंस है। मेरा एक स्पेसिफिक मसला है कि हम जो काम करते हैं ना, वो हमारा फोकस्ड काम है। एक तो हम वो फ्री एंड फेयर इलेक्शन नेटवर्क पे ओवरसाइट करते हैं सारी गवर्नेंस की, जिसमें आरटीआई के भी मसला है। फिर एडवोकेसी ऑर्गेनाइजेशन है, उसके लिए एडवोकेसी करती है। ये खैबर पख्तूनख्वा में बाद में बना, बलूचिस्तान में आरटीआई बाद में, तो उसके लिए हमने बड़ी एडवोकेसी की, बड़ी कैंपेन्स, कई सेमिनार्स हमने। एडवोकेसी फॉर द पर्पस ऑफ आरटीआई, फॉर आरटीआई एंड अदर गवर्नेंस रिलेटेड। तो मेनली गवर्नेंस फोकस है। ठीक, ये साजिद साहब जो हैं, ये हमारे फ्री एंड फेयर इलेक्शन नेटवर्क के प्रोविंशियल कोऑर्डिनेटर हैं पंजाब के अंदर इस वक्त। तो एक तो हमारे पास है थोड़ा सा पुराना एक्सपीरियंस, क्या करें। जी, हमारा कुछ लोग ये और है। अब हमारे पास है विमेन फैसिलिटेशन, जी, विमेन फैसिलिटेशन सेंटर्स हैं, जहाँ पर ये 2-2 खवातीन बैठती हैं, उसमें विमेन आती हैं,
پر ان کے جو ایشوز ہیں وہ ویمن ریلیٹڈ اور ریلیٹڈ ٹو لوکل گورنمنٹ. ٹھیک ہے. پہلے یہ تھا کہ 2001 سے لے کے 2010 تک کہ آر ٹی آئی میں لوکل گورنمنٹ کا جو لا تھا پی ایل جی اے, اس کے اندر آر ٹی آئی کے لیے ایک سیکشن تھا. ٹھیک ہے. ابھی اس کے اندر ویسے نہیں ہے. 2013 میں تھا, پر اب جو 2022 کا ہے اس میں اس طرح نہیں ہے. ٹھیک ہے. پھر یہ 2019 میں بھی نہیں تھا اس طرح. تو 2013 میں تو تھا, پر 2013 کا جو لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2013 ہے وہ ریپیل ہو چکا ہے. تو اس لیے فنڈامنٹل رائٹ تو ہے ہمارا ایز اے سٹیزن آف پاکستان, لیکن لوکل گورنمنٹ پہ جب ہم یہ کرتے ہیں سوال, تو خیبر پختونخوا کے لوکل گورنمنٹ ایکٹ میں تو موجود ہے آر ٹی آئی کے لیے. ٹھیک ہے. اس میں تو وہ جا سکتی ہیں ہم. اس کے اندر پنجاب کے اندر ہمارے لیے پرابلم ہے. اب میرا صرف اسپیسیفک مسئلہ یہ تھا کہ ایک ہم جوائنٹلی کوشش کر سکتے ہیں کہ سنس کہ ہم ایڈوکیسی بھی کرتے ہیں, اس کے لیے آواز بھی بلند کر سکتے ہیں کہ لوکل گورنمنٹ اب اس کے لیے نئی لیجسلیشن ہونے جا رہی ہے اس کے لیے لوکل گورنمنٹ ایکٹ. ٹھیک ہے. یہ اس وقت کمیٹی بنی ہوئی ہے جو منسٹر صاحب اور مختار صاحب جی مختار صاحب نہیں ہے, پنجاب کی ہے. مختار صاحب کی تو ابھی سکسیس ہے نا کہ وہ سپریم کورٹ سے انہوں نے ججمنٹ اپنے ہاتھ میں لی ہے. ٹھیک ہے. لیکن یہ پنجاب کی ہے. پنجاب میں نیا ایک لا بننے جا رہا ہے یا امینڈمنٹ کر رہے ہیں, اس کے لیے وہ ایک کمیٹی بنی ہوئی ہے انڈر دا لیڈرشپ آف یہ جو ذیشان رفیق صاحب منسٹر فار لوکل گورنمنٹ اینڈ جوائنٹلی ہے کہ اس میں مولانا اسکندر صاحب ہے اس کے کو کریں گے. ٹھیک. اس میں 12-13 ایم پی ایس. ہم ان کے سامنے کچھ عرض ہم رکھ رہے ہیں, ابھی کل بھی رکھ رہے ہیں, 30 کو دوبارہ رکھ رہے ہیں کمیٹی کے ساتھ مل کے. اس میں ہم یہ پرپوز کر رہے ہیں کہ 2 چیزیں اس میں ایڈ کریں لوکل گورنمنٹ کے اندر جو اب نیا فیوچر کا لوکل گورنمنٹ. آپ بات کریں اس سے آگے کی نہیں وہی کر رہے ہیں. نہیں ہیلتھ انفارمیشن تو پھر اگر آپ وہ بات کر رہے ہیں پھر تو جب اسٹیمیشن آ گیا ہے تو پھر ابھی ضرورت کوئی نہیں. لیکن کیونکہ میں تو یہ سمجھ رہا ہوں کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہیلتھ انفارمیشن مانگیں گے, جیسے ہمارے ایکٹ کے مطابق وہ کوئی بندہ ریکویسٹ نہیں کر سکتا کہ آپ جناب وہ سڑکوں پہ جو آپ بورڈ لگاتے تھے مائلیج کا وہ لگائیں. یہ نہیں ہے ہمارے ایکٹ میں. ہمارے ایکٹ میں صرف وہ یہ کہہ سکتا ہے ہاں جی کتنی سڑکوں پہ لگے ہیں خلاص, وہ کہ جی 5 پہ لگا ہے دیٹس اٹ. ٹھیک ہے. آپ آگے چل رہے ہیں آپ وہ بھی لگوا دیں, اچھی بات ہے, ہونا چاہیے. لیکن میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ سب کو ہم ٹریننگ بھی دیں, سب کو بتائیں بھی کہ یہ اپنی یہ تو لوکل گورنمنٹ ہے نا ان کی یونیورسٹی جو کنسرننگ میونسپل کمیٹیز ہیں, یہ ان سے کون کون سی انفارمیشن لے سکتے ہیں. جیسے فرض کیجیے کوئی آپ کہاں سے کس سینٹر شیخوپورہ ایک ہمارے پاس سینٹر پہ جی ایک شیخوپورہ ہے, ایک ہمارے پاس رائے پنڈ ہے, لاہور ہے. شیخوپورہ میں آپ کوئی بھی سرکاری محکمے سے کوئی بھی معلومات آپ مانگ سکتے ہیں. موٹی بات یہی ہے. سر میونسپل کمیٹی سے کیا مانگ سکتے ہیں؟ میونسپل کمیٹی سے لاہور والی میونسپل کمیٹی کے سلسلے میں اگلے دن ہمارے پاس ایک بندہ آیا, اس نے ایک اپلیکیشن دی کہ میں نے یہاں پہ پی این بھرتی ہونے کے لیے درخواست دی تھی, مجھے انہوں نے کوئی نہیں رکھا. جو انہوں نے رکھے ان کی لسٹ مجھے دی, ان کے کتنے نمبر آئے تھے, میرے کتنے وہ مجھے دکھائیں. تو یہ کتنی عام چیزیں ہیں. تو اس طرح سے کوئی میں ایک مثال دے سمجھا, اس کے علاوہ بھی پوچھ سکتا ہے. چھوٹی سی مثال, گلی نمبر وہ گلی نمبر 25 بن چکی ہے, مجھے شہری کسی نے بتایا جائے کتنا خرچہ آیا, کس کمپنی نے ایگزیکیوٹ کیا. دوسری اس میں خوبصورتی ایک اور بھی یہ ہے کہ جو خواتین آپ کے پاس آئیں گی کہ ایک دفعہ درخواست گزار اپلیکیشن دینے کے بعد پابند نہیں ہے وہاں بار بار جانا. اس نے ہمیں اطلاع کر دی ہے کہ ہمیں معلومات نہیں دی, اب ہم پابند ہیں کہ ان کو طلب کریں, ان سے جواب اس ڈیپی صاحبہ کو دلوائیں. اگر وہ جواب نہ دیں تو ان کو جرمانہ کریں. اور جیسے آپ خواتین کو آتی ہیں وہ کہیں ہمیں تو لکھنا نہیں آتا, ان کا زبانیاں بتا سکتی ہیں, بس آپ چلے جائیں وہاں پہ جو پی آئی او ہے وہ پابند ہے تو ان کی زبانی گفتگو سنیں, تو جیسے محترمہ فرمانی اس طرح کی اپلیکیشن بنا کے اپنے دفتر میں ہی جمع کریں. یہ بھی اس کی ڈیوٹی ہے اس پی آئی او. اور ہر میں ابھی مجھے یہ کہہ رہے تھے کہ پرو ایکٹیو ڈسکلوجر پہ بھی تھوڑی بات کریں. آپ کی بات سے پرو ایکٹیو ڈسکلوجر یہ ہے کہ ہر محکمہ پابند ہے اپنی بہت ساری معلومات اپنی ویب سائٹ پہ لگانے کہ یہاں پہ کون ہیڈ ہے,
کون کون سی اپوائنٹمنٹ ہیں, ان کی ڈیوٹیز کیا ہیں, یہ تو میں ایک مثال دے دوں. باقی دنیا کی ہر چیز میونسپل کمیٹی سروسز کیا دے رہی ہیں, سروس کیا دے رہی ہے, یہ ہم پوچھ سکتے ہیں ریونیو کتنا جنریٹ آپ بالکل پوچھ سکتے ہیں. اسٹریٹ لائٹس کتنی فنکشنل ہیں, ڈسفنکشنل ہیں, سویپر کتنے, سولid ویسٹ مینجمنٹ میں کتنی وہ ویسٹ اٹھانے کے لیے گاڑیاں فنکشنل ہیں, سینیٹری ورکرز ہر معلومات دے سکتے ہیں. آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں انہیں سے بیس پر کہ آپ کا پچھلے سال مالی سال کا بجٹ بتائیں, ان کا کہاں کہاں خرچ کیا گیا, کہاں سرپلس آپ نے استعمال کیا, کہاں سب پوچھنے کی ہیں. بلکہ سر اگر آپ شروع اس سے کریں کہ آپ کی پچھلے 6 مہینوں میں جو برتھ رجسٹریشن ہے اس میں لیٹ فیس کتنی ہے, بالکل, یعنی اس سے انہیں کچھ مسئلہ نہیں ہوگا. اچھا, اگر ایسا کوشچن ہو نا جو یہ کہہ رہے ہیں, تو ہم پھر ان کو پابند کرتے ہیں کہ یہ تو مفاد عامہ کی بات ہے, اس کو آپ ویب سائٹ پہ بھی ڈالیں. آپ ان کو پتا ہو بچے کی رجسٹریشن کیسے کرانی ہے, کب کرانی ہے, کہاں کروانی ہے. تو وہ بہت سی باتیں تو کلیئر ہوتی ہیں نا, وہ تو بجٹ تو ڈاکومنٹڈ ہوتا ہے, لیکن کتابیں چھپی ہوتی ہیں, وہ تو ہمارے نالج نہیں ہے کہ ہم اس کو پڑھتے نہیں. لیکن کچھ باتیں ایسی ہیں جس کو وہ کہہ دیتے ہیں یہ کلاسیفائڈ ہے, ہم نہیں بتا کوئی 8 نہیں ہے اس میں ایگزیمپشن, وہ ہے آپ کے کمیشن فیصلہ کرتا ہے کہ ایگزیمپشن دینی ہے. میں نے پہلے عرض کی 95% درخواستوں میں ہم نے کبھی ایگزیمپشن ان کے خلاف دی. دوسری بات یہ ایون کہ یہ اتنا اہم لا ہے کہ ایگزیمپشن بنتی بھی ہو تو یہ کمیشن کی ذمہ داری ہے کہ یہ وے کرنا کہ کیا اس انفارمیشن کو روکنے میں ملک کا فائدہ ہے, لوگوں کا فائدہ ہے, یا اس کو افشاں کرنے میں. تو یہ بھی ہم فیصلہ کر سکتے. یہ بھی کمیشن کا, یہ اورنج لائن کے لیے کچھ کرے کہ یہ وہ بتا دیں کہ جس کا کیا ایپلیکیشن آئے ضرور چلی گیا. سر یہ جو توشا خانہ کیس تھا اس میں بھی کسی نے RTI کی تھی نا, وہ تو ہوا تھا اس کا گیس, لیکن یہ ہائی کورٹ میں کیس ہے کہ یہ اورنج لائن جو ہے اس کے ڈاکومنٹس دکھائیں. یہ ہائی کورٹ کا ڈیسیژن ہے کہ ڈاکومنٹس اوپن کریں اس کے. بہت سارے لوگوں کو نہیں پتا. میں خود ایک RTI لے کے گیا اسسٹنٹ کے پاس, تو اس نے کہا کہ یہ مجھے کال کی اور بلایا کہ یہ قانون کیا ہے. میں نے کہا آپ کے پاس اس کی کاپی دیکھیں. میں نے کہا آپ کے پاس کمپیوٹر پڑا ہوا ہے, اس میں پرنٹ لے لیں. میں کہاں سے آپ دیکھتے ہیں. میں نے پھر انہیں کے آپ سے پرنٹ لیا وہ RTI کا, ان کو ہینڈ اوور کیا. بتائیے انفارمیشن آپ کو دے دیتا ہوں, 70 کا بھی دیا مجھے انفارمیشن ملی. اس کے بعد دوبارہ جو اپنا ایکسپیرینس میرا ہوا کہ RTI کے وجہ سے میں نے ریونیو ڈپارٹمنٹ کی کمپلین کی, انفارمیشن نہیں ملی. دوبارہ میں نے کمیشن سے رابطہ کیا, کمیشن نے وہ انفارمیشن مجھے کال آئی DCR سے کہ جناب یہ آپ کیا لینا چاہ رہے ہیں, آپ وڈرا کر دیں, ہم آپ کو یہ انفارمیشن دیں گے. میں نے کہا میں وڈرا تو کروں گا, آپ کو جا کے جو بھی انفارمیشن ہے وہ دیں. اس کے بعد تھوڑا سا ایک پرابلم مجھے آیا, وہ انفارمیشن تو دیں گے کمیشن سے, لیکن میرے تک پہنچنے میں مجھے کہا گیا, جب میں نے رابطہ کیا کمیشن سے, مجھے کہا گیا کہ آپ کی بورڈ آئیں اور ادھر سے لے کے جائیں. اب گجرا والا سے لاہور آنا, آپ کو انفارمیشن کلیکٹ کر کے پھر واپس جانا, تو یہ تھوڑا سا ابھی ایک اور انفارمیشن میں نے کمپلین میری چل رہی ہے آپ کے پاس. اچھا, تھوڑا سا یہ دکھا کہ اگر کسی کو کوئی آپ ہیئرنگ وغیرہ کرتی ہیں تو نظریہ SMS ہی چاہے اس کو کہا کرتی ہے تاکہ اس کو پتا ہو. اب 8 تاریخ کی اس کی ہیئرنگ تھی, تو میں نے فون کر کے پتا کیا کہ کیا 25 کی کمپلین ہے, تو پلان کوئی کیا آپ کے پاس ریسیو کر کے آیا تھا. 8 کی اس کی ہیئرنگ تھی, تو 8 کے بعد میں نے 12-13 تاریخ کو کال کیا تو پتہ چلا کہ آپ کی ہیئرنگ تھی. تو اس کا ڈیسیژن کیا ہوا وہ جی ٹھیک تھا, بلا سکتے ہیں, لیکن وہ کال اٹینڈ نہیں کر سکتے. وہ آگے بھی وہی بات آتی ہے, اگر کال کی جاتی تو وہ ان کے مسئلہ ہے پرانے کام یا انہوں نے کال اٹینڈ نہیں کرتے. اس پر تھوڑا یہ ہے جی کہ اس کے لیے ہمیں بھی بتانے کی ضرورت ہے سب کو, جن میں آپ بھی شامل ہیں, کہ ہماری ویب سائٹ پہ کال لسٹ لگ جاتی ہے, کچھ میں صاف لکھا ہوتا ہے کس دن تاریخ ہے, کس دن. جن لوگوں کو پتا ہے اس کو کنسلٹ کرتے رہتے ہیں, ان کو پتہ چلتا ہے. نمبر 1. نمبر 2, جب تک آپ خود ضروری نہ سمجھا آنے ہم آپ کو
تکلیف نہیں دینا چاہتے. ہم ہی آپ کے وکیل بیٹھے ہوتے ہیں. ٹھیک. تو جیسے میں نے پہلے دن باقی اگر آپ آنا چاہیے آپ کی مرضی. کئی لوگ آتے ہیں ایک نہیں 2 2 3 3 4 4 وکیل لے کے آتے ہیں, ہمیں اس میں بھی کوئی اعتراض نہیں. لیکن آپ کی بات پہ جواب یہی ہے کہ ایک تو ویب سائٹ پہ ہم ڈالتے ہیں. باقی پہلا جواب میں نے ان کو کہا نوٹ کر لیں. جو کسی نے کہا کہ جی آپ ادھر آئیں گے تو دیں گے, ایسی کی کوئی ضرورت نہیں آپ کے آنے کی. وہ ہم اس کا کوئی نہ کوئی آپ کو جا کے جواب دیں گے, یہ کس کیس میں کیوں ہوا, کس نے کیا اور ہم نے اس کے ساتھ کیا کیا, ہم آپ کو اطلاع کریں. وہ میں آپ کو میں نے یہاں تک ریکویسٹ کی تھی, کال کی تھی, میں نے کہا میں PCS کی گارنٹی پے کروں گا, آپ ٹرائی کرو سیکریٹ کروا دیں, نہیں کہ آپ کو آنا پڑے گا تو میں خود سے وہ مجھے بڑا فیل ہوا کہ یہ اچھا لگا کہ انفارمیشن دی گئی بات میں کہ آسمان سے گرا. ہمارے لیے کوئی پرابلم نہیں, کوئی زیادہ عقلمند آدمی آپ کے سامنے آ گیا ہوگا. ادروائز ہمارے لیے اس میں مشکل نہیں تھی, اسی باڈی کو ہم پابند کر دے کہ ادھر جناب ایک سائڈ ادھر ابھی جمع کروا کے آئے. ہمارے لیے کوئی الجھن نہیں ہے. اس لیے یہ تو غلطی کسی کی ہے, وہ ہم ڈھونڈتے ہیں کس نے غلطی کی ہے تاکہ یہ دہرائی نہ جائے. باقی آپ نے بات کی نا کہ آپ گئے, ان کو پتہ ہی نہیں تھا. پچھلے دنوں ڈپٹی کمشنر ایک خاتون گئی, انہوں نے ایک اپلیکیشن ڈپٹی کمشنر ناروال کو ڈالی کہ یہ معلومات ہے. اس بندے کو نہیں پتا, تو اس نے کہا ہیں یہ کون ہوتی ہے انفارمیشن مانگنے والی, تحقیق کریں پیچھے مقاصد کیا ہیں, آپ ادھر آئیں گے کریں. تو ہاں سنجوگ سے ہم نے اخبار میں اس کو پڑھا, تو ہمیں پاس 100 موٹر نوٹس دیا, ہم نے اس کا امیڈیٹلی نوٹس لیا. ڈپٹی کمشنر صاحب نے پھر ایک معذرت نامہ لکھ کے دیا, اس خاتون کو بلایا, اس سے سوری کیا, معلومات ان کے حوالے کی, تو پھر کہیں جا کے ان کی جان چھوٹی. تو یہ اویئرنیس کا تو ہے ایشو. باقی پرو ایکٹیو کی ہم پوری کوشش کر رہے ہیں, ہماری ضرورت بھی ہے, ہماری ذمہ داری بھی ہے, گورنمنٹ کے اداروں کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ پرو ایکٹیو بہت ساری انفارمیشن ڈالیں تاکہ ان کو تکلیف ہی نہ کوئی دے, اتنی چیزیں اوپر ڈال دیں. تو ہم کوشش کر رہے ہیں جو اس کے یہ فیڈرل سبجیکٹ ہے دونوں, اس کے لیے ہم نہیں ہیں. اس کے لیے اسلام جو پنڈی والا جو ہے وہ ہے کمیشن. ہم اویئرنیس سیشن کالجز وغیرہ میں کرتے ہیں, تو میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ اگر آپ کا ادھر کوئی نمائندہ ہے تو اس کو بلا لیا. آپ جب کریں گے آپ بتائیے, ہمارا نمائندہ ادھر تو نہیں, یہاں سے جائے گا. جب آپ کہیں گے ڈسٹرکٹ میں نہیں ہے کوئی سیکٹر. میں نے عرض کی نا, ہم اپنے جو ہے نا پرابلم شیئر کرنے نہیں آئے, ہم تو آپ لوگوں کو حوصلہ دینے کے لیے کہ جلد از جلد کچھ نہیں, ہم اور آپ مل کے کرنے کو. ہم PIC کو ایک اپرچونٹی دیکھتے ہیں, آپ میرے خیال سے فیسیلیٹیشن ڈیسک کے اسٹاف کو ایک اپرچونٹی دیکھیں جہاں تک یہ لوگ سپورٹ کر سکتے ہیں. یہ ان کا کام ٹھیک ہے, سٹیزن تک ضرور پہنچانا ہے, لیکن جن جن دفاتر میں آپ بیٹھے ہیں, آپ کہیں نہ کہیں گورنمنٹ دفتروں کے ساتھ آپ کا ڈیلی طور پہ رابطہ ہے, آپ ان کو بھی بتائیں اس کے بارے میں اگر آپ کو لگتا ہے کہ ان کو معلومات نہیں ہے. ان کو بتائیں, خاص طور پہ جو خواتین آپ کے ہاں تشریف لاتی ہیں ان کو ضرور بتائیں. ان کو کہیں بیٹا پڑھ سکتی تو اسٹینڈ ہی کھڑی ہے, اس کو پڑھو, اگر پمفلٹ پڑھے ہیں تو ان کو دیں, کہیں بیٹا نہیں پڑھنا تو گھر جاؤ بچی کو پڑھا لو, تاکہ وہ بتائے لوگوں کو. اس لیول پہ لوگوں کو پتہ لگنا شروع ہوگا اپنے حقوق کا, تو پھر ہی بات آگے بڑھے گی. میں نے نا لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ کو ایک آرڈر کی تھی کہ جو ان کے لوکل گورنمنٹ کے انسٹیٹیوشن ہے نا, جا کے تمام اطلاع میں وہاں سیپریٹ واش رومز بتائیں کہ کس کس میں کتنے ہیں اور فیمیلز کے لیے. لیکن میرے پاس اتنی کاپیاں آئی ہوئی ہیں, ہر میونسپل کمیٹی سے مجھے جواب آیا تھا ویسے, تو اس کے بعد مجھے روز 2-3 جواب موصول ہوتے تھے, کبھی کہیں سے, ہر میونسپل کمیٹی, ہر میونسپل کارپوریشن, ہر ایک نے مجھے جواب دیا. ڈیٹا سیٹ بنائیں نا, آپ کل کو کام آئے گا. میرے پاس فائل پوری پڑی ہے. اچھا, اس پیج سے وقت بچوائے, باقی کیلکولیٹ کریں. 7 روپیز پر پیج, اس کو چٹھی لکھے کہ بھائی آپ نے 200 پیج مانگے تھے, 20 پیج یہ آ گئے ہیں, اس میں 100 اتنے پیج منتظر ہیں, آپ سب کی 7 روپے ہر پیج فلاں اکاؤنٹ میں جمع کریں, رسید آ کے دکھائیں اور باقی پیجز لیں. یہ ٹیسٹ کر کے مور لگا کے دینے کا پابند ہے کہ یہ جو اصلی ہے اسی کی کاپی جو ہم 60 دنوں تک لے جا سکتے. 30 دنوں سے 60 پہ لے جانے کے لیے ہمیں بڑے کوجنٹ ریزنز لکھنے پڑیں گے کہ یہ وجہ قانون یہ. اب پرابلم یہ ہے کہ ہم تو 30 دن چھوڑ کے 20 دن کو کرنے کو تیار ہے, لیکن اگر سائل کو معلومات نہ ملے
تو اس کو اپلیکیشن دینا, ہمارے پاس آنا, ہماری کاوش کرنے کو کوئی فائدہ نہیں. تو اس لیے یہ دن آگے پیچھے چلتے رہتے ہیں, بڑھ بھی جاتے ہیں, اس طرح سے بڑھ جاتے ہیں کہ رسپونڈنٹ پبلک باڈی نے کہا کہ معلومات تو ہیں ہمارے پاس, لیکن وہ تو 25 سینٹر وہاں سے ہم نے اکٹھی کرنی ہے. تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کام بند کر دیں آپ اور یہ اکٹھی کرنی شروع کر دیں, کام تو انہوں نے کرنا ہی ہے. تو ہم نے اس کو تولنا ہے کہ معلومات مانگی گئیں, کس میں کتنے دن درکار ہونے چاہیے. رسپونڈنٹ پبلک باڈی فلڈ کو ڈیل کر رہی ہے, ادھر ہر طرف فلڈ آیا ہوا ہے, تو اس حوالے سے ہمیں ٹیلر کرنا پڑتا ہے اپنے فیصلہ فائنل کرنے. وہ کم بھی ہو سکتا ہے, زیادہ تر زیادہ ہی ہو جاتا ہے, کیونکہ لوگوں کو سمجھانا, جیسے آپ کہہ رہے ہیں, اگر کوئی ایسا بندہ سامنے آپ کے کھڑا ہو جائے مہینے کے بعد, جناب یہ ہے کیا, مجھے تو یہی نہیں پتا, تو اس نے معلومات تو پھر اکٹھی کرنی ہے, پہلے اس نے کنونس ہونا ہے, پھر اس نے سختی کے نیچے آنا ہے, پھر اس کا دل کرنا ہے معلومات دینے کو, تو وہ پھر آتے بات کہ جناب آپ یہاں تشریف لائے ہیں, یہ محکمہ صحت ہے, آپ کو معلومات محکمہ جنگلات سے چاہیے, فلاں جگہ دفتر ہے, اب آپ وہاں تشریف. تو یہ ہے, اس لوگوں کو کرنا پڑے گا. بات بالکل صحیح ہے. وہ آیا ہے بندہ, وہ حقدار ہے, پاکستانی ہے, ہاں بالکل, اس کے خون سے ہی وہ چل رہا ہے. اس کا بات بالکل صحیح ہے. تو پرابلم صرف یہی ہے کہ یہاں صحیح بات کرنا ہی بڑا مشکل ہے. آپ کے لیے یہ ہماری پبلیکیشن ہے یہ RTI اور لوکل گورنمنٹ کے بارے میں. جی ٹھیک ہے, پڑھیں گے جی, ہم ان کا چاہیے ضرور میں انشاءاللہ کوشش کروں گی, اور ہم دیکھ لیتے ہیں کہ فیسیلیٹیشن ڈیسک کے اسٹاف سے بھی جو اینڈ علیحدہ سے کرنی تھی, وہ پھر ہمیں آپ سے ٹائم لے کے ڈاکومنٹس وغیرہ ہمارے پاس آ چکی ہیں, ٹھیک ہے, جب آپ کو کنوینئنٹ بالکل. I think first week of August. جیسا کہ ہمارے جو باقی پارٹیسپینٹس ان کی آراء ہم نے لی ہے, تو ان کو تو بڑا انفارمیٹیو لگا ہے. امید ہے کہ آپ کو بھی یہ انفارمیٹیو لگا ہوگا. اسی طرح کی ویڈیوز ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. آپ سے صرف یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, بیل آئیکن کو کلک کریں, تاکہ آپ کو ہماری جتنی بھی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو بر وقت ملتی رہیں اور آپ اس تمام معلومات سے مستفید ہو سکیں. والسلام.